ضرورت کیا ہے صادقی میں بھی قیامت کی ادا ہوتی ہے صادقی میں بھی قیامت کی ادا ہوتی ہے تم جو آ جاتے ہو مسجد میں ادا کرنے میں نماز تم کو معلوم ہے كتنوں کی قضا ہوتی ہے تم کو معلوم ہے كتنوں کی قضا ہوتی ہے تم کو معلوم ہے كتنوں کی قضا ہوتی ہے کلام کی طرف چلتے ہیں اس زلف کے کیا کہنے جو دوش پہ لہرائے اس زلف کے کیا کہنے اس زلف کے کیا اس زلف کے اس زلف کے کیا کہنے وہ کیا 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 کہنے جو نوش بے دہرا سم سم اسے دل اسے دل کیا اس زلف کے کیا کہنے جو دوش میں لہرائے سمٹے تو بنے ناگن پھیلے تو گھٹا چھائے تو پھر کالی کالی زلفوں کے پردے لگا لو کالی کالی زلفوں کے پردے لگا لو ہمیں زندہ رہنے دو Oh,
ادا جو بھی نکلی قیامت سے ہی نکلی